अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस लेक्चर में हम करियर्स इन बायोलॉजी देखते हैं, यानी कि वो कौन कौन से फील्ड्स हैं, वो कौन कौन से शोबे हैं जहाँ पर आप जा सकते हैं एज अ बायोलॉजिस्ट अगर आप बायोलॉजी पढ़ लेते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने बायोलॉजी की डेफिनीशन और उसके मेजर जो डिविजन्स थे और उसके ब्रांचेस देखे थे, और साथ में हमने बायोलॉजी का दूसरे साइंसेस के साथ क्या रिलेशनशिप हैं वो भी देखा था। तो आज के लेक्चर में हम करियर्स इन बायोलॉजी देखते हैं। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। अच्छा, बायोलॉजी स्टडी करना आपके लिए बहुत ही एक्साइटिंग और रिवार्डिंग साबित होगा, यानी ऐसे बहुत सारे करियर अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आएंगे अगर आप बायोलॉजी पढ़ लेते हैं, जिनमें आप जा सकते हैं उन फील्ड्स में, उन शोबों में। तो ऐसे बहुत सारे फील्ड्स हैं जिनको आप एज अ बायोलॉजिस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, उसका इंतखाब कर सकते हैं। तो बुक में जिन फील्ड्स का जिक्र किया गया है हम उनको देखते हैं। याद रखिए कि बुक में जिन फील्ड्स का जिक्र किया गया है वो आप सिर्फ उसको एग्ज़ाम के पर्पस के हवाले से तो उसको तैयार कर सकते हैं, उसको याद कर सकते हैं, मगर इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि बायोलॉजी में सिर्फ यही फील्ड्स हैं। ऐसे बहुत सारे फील्ड्स हैं, क्योंकि बायोलॉजी आजकल जो साइंस है वो बहुत ही तरक्की कर रही है। ऐसे में बायोलॉजिकल साइंस भी बहुत ही तरक्की कर रही हैं, और ऐसे बहुत सारे नए नए फील्ड्स आ रहे हैं बायोलॉजी में, जिनमें आप जा सकते हैं एज अ बायोलॉजिस्ट, उसका इंतखाब कर सकते हैं, आप अपना मुस्तकबिल बना सकते हैं, आप इंसानियत की खिदमत कर सकते हैं, आप वहाँ पर जाकर आप पैसे कमा सकते हैं। तो चलिए उन फील्ड्स को देखते हैं। अच्छा, नंबर 1 है मेडिसिन और सर्जरी का फील्ड, जो कि आपकी बुक में दिया गया है। तो अगर आप बायोलॉजी पढ़ लेते हैं और मेडिसिन के फील्ड में आते हैं, जिसको हम आम ज़बान में डॉक्टर कहते हैं, तो मेडिसिन के फील्ड में आप मुख्तलिफ़ जो ह्यूमन डिजीज़ हैं, यानी मुख्तलिफ़ जो इंसान को लाहिक होने वाली मुख्तलिफ़ बीमारियां हैं, आप उसकी डायग्नोसिस करते हैं, यानी आप उसकी शनाख्त करते हैं उन बीमारियों की, और उसके बाद आप उसका ट्रीटमेंट करते हैं, यानी इलाज करते हैं। तो आप बायोलॉजी पढ़ने के बाद आप मेडिसिन की फील्ड में भी आ सकते हैं। ये जो सर्जरी का फील्ड है ये मेडिसिन के फील्ड से थोड़ा अलग है, क्योंकि सर्जरी के फील्ड में एक सर्जन बॉडी के जो डिफेक्टिव पार्ट्स हैं, यानी जो ख़राब अज़ा हैं, मिसाल के तौर पर अगर कोई किडनी है, अगर वो ख़राब हो जाए तो एक सर्जन उसको ठीक करता है, उसको रिपेयर करता है और उसको रिप्लेस भी करता है। अगर मिसाल के तौर पर वो बिल्कुल सिरे से नाकारा हो जाए वो बॉडी पार्ट, तो एक सर्जन उसको रिमूव करता है, उसको निकाल भी सकता है जिस्म से, और उसको रिप्लेस भी कर सकता है, यानी उसको किसी दूसरे शख्स से वो आर्गन निकाल कर उस शख्स में इम्प्लांट कर सकता है। आजकल तो बायोलॉजिकल साइंस ने इतनी तरक्की की हुई है कि एक सर्जन जो होता है, अगर किसी शख्स का कोई आर्गन फेल हो जाए तो वो सर्जन किसी दूसरे शख्स के बजाय किसी एनिमल से वो आर्गन निकाल लेता है और उस शख्स में इम्प्लांट करता है। जी ऐसा मुमकिन है, क्योंकि हाल ही में एक पाकिस्तानी निजात अमरीकी साइंटिस्ट ने, अमरीकी सर्जन ने, जिसका नाम डॉक्टर मुहय्युद्दीन था, उसने किसी इंसान के बजाय किसी दूसरे एनिमल से यानी पिग से दिल निकाला और उसको 57 साल के मरीज़ में इम्प्लांट किया, और ये तारीख़ में पहला ये तजर्बा था जो कि एक कामयाब ऑपरेशन साबित हुआ। तो अगर आप भी इन फील्ड्स में आना चाहते हैं, यानी मेडिसिन के फील्ड में या सर्जरी के फील्ड में आना चाहते हैं, तो आप FSC करने के बाद जो MBBS का कोर्स होता है उसको करने के बाद आप इन फील्ड्स में जा सकते हैं। मेडिसिन के फील्ड में जा सकते हैं, सर्जरी के फील्ड में जा सकते हैं, और इंसानियत की खिदमत कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा है फ़िशरीज़। तो अगर आप फ़िशरीज़ के फील्ड में आते हैं तो आप मछलियों को खुराक की पर्पस से या पैसों की पर्पस के हवाले से आप उसको पालते हैं। तो एक फ़िशरीज़ रिसर्चर जो होता है या फ़िशरीज़ मैनेजर जो होता है वो फ़िश हैचरीज़ में
یعنی وہ جگہ جہاں پر مچھلیوں کو پالا جاتا ہے وہاں پر کام کرتا ہے اس مینیجر کا یہ کام ہوتا ہے کہ مچھلیوں کو کون سی خوراک دینی ہے، کون سا خوراک ان مچھلیوں کی پیداوار کو بہتر بنا سکتا ہے تاکہ ان مچھلیوں کی جو کوالٹی ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے، اس کی کوانٹٹی اس کو بہتر بنایا جا سکے، اور پھر اس مچھلیوں کو بیچ کر ان سے پیسے کمائے جائے۔ اور وہ فشریز جو مینیجر ہوتا ہے وہ ان مچھلیوں کی مختلف بیماریوں کو ٹھیک کراتا ہے، کیونکہ اس نے مچھلیوں کی پوری جو بایولوجی ہوتی ہیں وہ پڑھی ہوتی ہیں، اسی لیے وہ ان مچھلیوں کو بہتر جانتا ہے، اس کو کیسے پالنا ہے، ان کی کوالٹی کو کیسے امپروو کرنا ہے، وہ اس فشریز مینیجر کو آتا ہے۔ تو اگر آپ کو بھی مچھلیوں سے شوق ہے تو بایولوجی میں ماسٹر یا بیچلر کرنے کے بعد آپ اس فیلڈ میں جا سکتے ہیں۔ اچھا، تیسرا ہے ایگریکلچر، جس کو اردو زبان میں زراعت کا شعبہ کہا جاتا ہے۔ تو اس میں ایک ایگریکلچر بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ کراپس اور لائف سٹاک سے ڈیل کرتا ہے، یعنی وہ مختلف کراپس یعنی فصلوں کو اور لائف سٹاک یعنی مال مویشیوں کو خوراکی مقصد سے گرو کرتا ہے۔ ایک ایگریکلچر بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ بایولوجی اسٹڈی کرتے وقت پودوں کو اور جانوروں کو اسٹڈی کرتا ہے، اور پھر اس کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ اس کی پیداوار کو کیسے بڑھایا جا سکے تاکہ اس سے زیادہ خوراک حاصل کیا جا سکے۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، مگر بدقسمتی سے یہاں پر جو ایگریکلچر بایولوجسٹ ہیں ان کی بہت ہی کمی ہے، اور اسی وجہ سے لوگوں کو خوراک کی کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے جو خوراک کی قیمت ہوتی ہے وہ بھی بہت ہی ہائی ہوتی ہیں۔ تو ایسے میں اگر آپ ایگریکلچر کے فیلڈ میں آتے ہیں تو آپ فصلوں کو جدید طریقے سے اگانے میں لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، یعنی آپ لوگوں کے خوراک کی کمی کو دور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں تو پاکستان میں ایسے بہت سارے یونیورسٹیز ہیں جہاں پر آپ FSC کرنے کے بعد ایگریکلچر کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں اور اس فیلڈ میں جا سکتے ہیں۔ اچھا، فورتھ ون ہے اینیمل سائنس، جس کو اینیمل ہسبینڈری بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو فیلڈ ہے یہ دراصل میں ایگریکلچر کے شعبے سے ہی منسلک ہیں، اور اس میں خاص طور پر لائف سٹاک سے ڈیل کیا جاتا ہے، یعنی جس کو مال مویشی کہتے ہیں۔ اس والے فیلڈ میں جانوروں کی بریڈنگ کرائی جاتی ہیں، ان کو پالا جاتا ہے تاکہ ان سے دودھ لیا جا سکے، ان سے گوشت لیا جا سکے۔ تو ایک اینیمل سائنٹسٹ جو ہوتا ہے اس کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ جو لائف سٹاک ہیں اس کی پیداوار کو کیسے امپروو کیا جائے، ان کی بریڈنگ کر کے ان مال مویشیوں کا جو نسل ہے اس کو کیسے امپروو کیا جا سکے تاکہ وہ زیادہ دودھ دے سکے، اس کو ہم گوشت کی خاطر استعمال کر سکے۔ تو اس فیلڈ میں جانے کے بعد آپ اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو اس والے فیلڈ میں جانے کے لیے آپ نے بایولوجی میں ماسٹر کرنا ہے، خاص کر زوالوجی میں، اور اس کے بعد آپ اس والے فیلڈ میں جا سکتے ہیں۔ اچھا، ففتھ ون ہے ہارٹیکلچر، جو کہ یہ بھی ایک ایگریکلچر کا ہی ایک برانچ ہے، جس میں خاص طور پر پودوں سے ڈیل کیا جاتا ہے۔ تو اس میں ایک ہارٹیکلچرلسٹ جو ہوتا ہے، یعنی ہارٹیکلچر کا جو ماہر ہوتا ہے، وہ دراصل میں مختلف جو نرسریز ہوتے ہیں، مختلف جو گارڈنز ہوتے ہیں، یعنی جو باغات وغیرہ ہوتے ہیں جہاں پر پھولوں وغیرہ کو بیسیکلی گرو کیا جاتا ہے، بزنس پرپس کے حوالے سے وہاں پر گرو کیا جاتا ہے۔ تو آپ بھی بایولوجی میں ماسٹر کرنے کے بعد، خاص کر باٹنی میں ماسٹر کرنے کے بعد آپ اس فیلڈ میں جا سکتے ہیں اور اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں۔ اچھا، لاسٹ ون ہے فوریسٹری، جس کو جنگلات کا شعبہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو اگر آپ اس والے فیلڈ میں جاتے ہیں تو آپ جو فارسٹ ہوتے ہیں، یعنی جو جنگلات ہوتے ہیں، آپ اس کو مینیج کرتے ہیں، آپ اس کی یعنی حفاظت کرتے ہیں، آپ نئے جنگلات گرو کرتے ہیں تاکہ ان سے جو ٹمبر ہوتا ہے یعنی اس سے لکڑی حاصل کی جا سکے، اور ان جنگلات میں جو وائلڈ لائف رہتی ہیں، مختلف جو جانور رہتے ہیں، ان کی حفاظت کی جائے،
کیونکہ آج کل جو جنگلات ہیں ان کو بہت ہی بے دردی کے ساتھ کاٹا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو وائلڈ لائف ہے یعنی وہاں پر جو جانور وغیرہ رہتے ہیں اس کا بھی خاتمہ ہو رہا ہے، اور جو کلائمیٹ چینج کا جو نام آپ سنتے ہیں یعنی جو موسمیاتی تبدیلی ہیں یہ بھی دراصل میں جنگلات کے کاٹنے سے ہی پیدا ہو رہی ہیں۔ تو ایسے میں اگر آپ فارسٹری کے فیلڈ میں جاتے ہیں تو آپ ان جنگلات کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں ایسے بہت سارے سرکاری جو ادارے ہیں، آپ جو کہ فارسٹری کے ادارے ہوتے ہیں وہاں پر آپ جا سکتے ہیں، آپ کی اچھی خاصی سیلری لگ سکتی ہیں۔ اچھا، تو یہ تھی بایولوجی کے چند فیلڈز جن کو آپ ایز اے بایولوجسٹ جوائن کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے اس کے علاوہ بھی ایسے بہت سارے فیلڈز ہیں بایولوجی کے جن میں آپ جا سکتے ہیں۔ آپ بایولوجی میں ریسرچر بن سکتے ہیں، یعنی آپ سائنٹسٹ بن سکتے ہیں، آپ انوائرمنٹل بایولوجسٹ بن سکتے ہیں، آپ مرین بایولوجسٹ بن سکتے ہیں، آپ جو فورینسک بایولوجسٹ جو ہوتے ہیں یعنی جو پولیس وغیرہ کے ساتھ پولیس کے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں مجرموں کو پکڑنے میں، تو آپ فورینسک بایولوجسٹ بن سکتے ہیں۔ ایسے اور بھی بہت سارے فیلڈز ہیں جن کو آپ ایز اے بایولوجسٹ جوائن کر سکتے ہیں۔ تو چلیے نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں۔